اس مدینے کے بخار کا تذکرہ پھر تاریخ کی ایک اور بات بھی بتا چل. حارث بن کلدار ثقفی بنو ثقیف, طائف میں بنو ثقیف ہے بہت بڑا قبیلہ, حارث اس کا نام تھا بن کلدار ثقفی, وہ مدینہ منورہ میں حکیم بن گیا ہے. حکیم تھا بہت بڑا زبردست حکیم تھا حکیم, اور اس نے کہا کہ میں وہاں جا کے علاج معالجہ کروں. اسے علم نہیں تھا میرے آقا کی آمد کی برکت سے مدینہ کا بخار کوچ کر گیا, چلا گیا. کئی دنوں تک بیٹھا رہا, آخر آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو مریضی نہیں آتا. تو میرے آقا نے فرمایا کہ میرے غلام وہ ہیں, مفہوم ہے کہ جن کو جس وقت ان کو سخت بھوک لگتی ہے اسی وقت کھاتے ہیں, ابھی ان کی بھوک کچھ باقی ہوتی ہے یہ کھانا چھوڑ دیتے ہیں, بیمار ہو ہی نہیں سکتے, بیمار ہو ہی نہیں سکتے, بیمار نہیں ہو سکتے یہ لوگ. وعبقری حساب